बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ साइमा अहमद सिद्दीकी आपके साथ रहमत सहर में। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम और आप हमेशा की तरह माशाल्लाह से साथ हैं और आज का दिन और ख़ूबसूरत दिन माशाल्लाह से ख़ूबसूरत सहर, क्योंकि आज जो प्रोग्राम होने जा रहा है आपका उसको बेचैनी से इंतज़ार भी है। और क्यों ना हो, पूरा महीना माशाल्लाह से हमारे साथ आप लोग अटैच रहे, जिस तरह से भी फीडबैक्स आई वो सब कुछ देखा अल्हम्दुलिल्लाह। और कहते हैं कि जब आप कोई ऐसा काम करने के लिए जा रहे हो कि जिसमें किसी के लिए नेकी भी शामिल हो तो अल्लाह तबारक तआला उसमें ढेरों बरकतें अता फरमा देता है, क्योंकि ये महीना ही इतना खूबसूरत है। हर दिन, हर पल, हर लम्हा हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तलब करते हैं, उससे फ़रियाद करते हैं और वो सुनता है। क्योंकि कहते हैं ना कि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। सबसे बड़ी नेमत हमारी अपनी ज़िंदगी कि जो आज अल्लाह तबारक तआला ने हमें सेहत के साथ अता की, जो आज हम और आप एक दूसरे के साथ हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबके घरों में रहमतें बरकतें अता फरमाए। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ीशान अज़हर की जानिब से तमाम देखने और सुनने वालों को आज की सहर बहुत बहुत मुबारक हो। यानी आज 26 रमज़ान मुबारक और हम 26वीं सहरी करने जा रहे हैं। और 3-4 से कहते हैं ना कि अब जुम्मे को हम कंफर्म नहीं करते, लेकिन अगर कंफर्म हो जाता है तो हमारे पास मज़ीद कोई 4 दिन रह जाएंगे कि हम फिर ईद की तरफ बढ़ेंगे, यानी रमज़ान करीम हमसे जुदा हो जाएगा। लेकिन रमज़ान करीम जो हमें रमज़ान करीम ने 26 दिन में सिखाया वो हमें अगले 11 माह याद रखना है। और रहमत सहर की खूबसूरत बात कि इतने खूबसूरत लोग मेरी ज़िंदगी में जुड़े जो कि जजेस की इस वक्त सरफराई सर अंजाम दे रहे हैं। और ऑफ दी एयर जो हमारी बातें होती हैं वो भी मैं आपसे शेयर करता हूं कि मैंने सबसे ये कहा, मैंने मारिया को डायरेक्ट कहा कि मारिया कोई भी अब जो है वो दूर नहीं होना चाहिए, और मारिया ने कहा कि बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो बिल्कुल जनाब, आज ग्रैंड फिनाले है नात कंपटीशन का, वो फिनाले जिसको देखना और सुनना भी सवाब है। और उसमें से आज जो 3 हीरे चुने जाएंगे और वो फिर आगे जाके मजीद अपना नाम रोशन करेंगे, क्योंकि जजेस का पैनल जब मौजूद होता है तो वो आपकी जो बारीकियां और जो नुक्ते आप बताते हैं, अगर उन पर आप अमल करते हैं तो जिंदगी निहायत ही आसान होती है। और इसका मिसाल मैं आपको दूंगा ऑन एयर कि कुछ बच्चों को कुछ बारीकियां बताई गई कि आपने फॉर ग्रांटेड चीजों को नहीं लेना। तो जब आप फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि नहीं कोई मसला नहीं है, मैं डाइस पर जाऊंगा और पढ़कर आ जाऊंगा, तो फिर आप एलिमिनेट भी हो जाते हैं। ये एलिमिनेशन आपकी आगे बढ़ने का मजीद सफर तय करती है कि आपने कितना परवान चढ़ना है। और आप जितने भी बड़े बड़े नाम देख लें, तमाम को निगलेशंस हुई हैं, रिजेक्शंस हुई हैं, तनकीद हुई है, तनकीद बराए तनकीद भी हुई है, तनकीद बराए इस्लाह भी हुई है, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं आ रही। और अगर जजेस की बात की जाए तो इनकी जिंदगी भी साइमा तनकीद हुई होगी तो यहाँ पर मौजूद हैं। और अगर हम अपनी बात करें तो भी तनकीद हुई है, तो आज यहाँ पर बैठे बिल्कुल मुझे अगर मैं ऑनर करना चाहूंगा कि नाम नहीं लेता, लेकिन साइमा जब मैंने पहली दफा चाहा कि मुझे रेडियो पर मेरी एंट्री हो तो एक साहब के पास मैं गया और माशाअल्लाह उनकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है और मैं आज भी उनको ऑनर करता हूं। तो उन्होंने मुझे कहा था कि तुम्हारी आवाज़ बेहतरीन है, लेकिन मुझे भिखारियों की कैसेट होती है उसके लिए। अल्लाह अकबर। मैं घर आ गया, मैंने कहा छोड़ देते सब कुछ, नहीं करते कुछ भी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त ने मुझे बैकअप किया कि नहीं तुमने आगे बढ़ना है। और फिर 3 साल बाद मुझे कॉल आती है कि भाई अगर ये कमर्शियल तुम छोड़ दोगे तो मुझे मिलेगा, और ये वही शख्स था। तो जिंदगी में, और यही लोग हमें कामयाब करते हैं, यही लोग कामयाबी की सीढ़ी हमारे लिए बन जाते हैं। बिल्कुल कि जो आपको कमजोर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो रब जरूर देखता है और वो आपकी नीयत को भी जानता है। तो जब अल्लाह तबारक तआला की जैसे ना कहते हैं ना कि अकीदा मजबूत हो और कुव्वत साथ हो, तो फिर दुनिया की कोई भी कीमत हरा नहीं सकती। बिल्कुल। जीसी के साथ मैं खूबसूरत जजेस का इंट्रोडक्शन साइमा से कहूंगा कि वो अब हमारे जो हीरे यहाँ पर मौजूद है जिन्होंने 4 चांद लगाए इस पूरी ट्रांसमिशन को, उनका इंट्रोडक्शन करवाएं। सबसे खूबसूरत आवाज जो पर्सनली मुझे बहुत पसंद है माशाल्लाह से, कि जिस तरह से सना ख्वानी की बात अगर करते हैं तो मैंने तो उनको इंतखाब भी दे दिया है। और जिसे कहते हैं ना कि वो खिताबात के अगर बात करते हैं तो रिजवान गुम्मन हमारे साथ है, मैं तो कहती हूँ शहजादा सना ख्वानी रसूल हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? मतलब जो आवाज से अल्लाह ताला ने नवाज दिया है ना, तो वो बस
ایسی ہے کہ بس ماشاءاللہ سے جزاک اللہ بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اور اس کے پیچھے بھی محنت ہے, محنت ہے, اس کے پیچھے آپ یہ نہیں کہہ سکتے خدا نے آپ کو آواز دی لیکن اس کو پالش آپ نے ریاض سے کیا. ایسے ہی رضوان بھائی؟ محنت بہت ضروری ہوتی ہے, محنت کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہے, بالکل, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کسی کی بھی محنت کو جو ہے وہ رائے گا نہیں ہونے نہیں ہونے دیتی. اور سیما یہاں پہ ایک اور بات کہوں گا کہ رضوان گنبد کا تو ٹرپل امتحان ہوتا ہے. تو یہاں پر بیٹھ کر وہ ججز کے فرائض سر انجام دے رہے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ان کے جو بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ٹیچر کا بھی امتحان ہوتا ہے کہ ٹیچر نے کتنا اچھا ان کو گائیڈ کیا. اسی کے ساتھ دوسرے جج جو موجود ہیں آپ انٹروڈکشن کروائیں. حسان بھائی کا, تو بالکل جی میں حسان بھائی کا انٹروڈکشن کرواتا ہوں کہ بہت بڑا نام اور ساتھ ساتھ بہت خوبصورت انداز میں کمپوزنگ کرتے ہیں, لیرکس لکھتے ہیں اور میٹھی آواز میں پڑھتا ہے. جب بھی پڑھتے ہیں دل میں گھر کر جاتے ہیں. حسان بھائی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت بہت خوش آمدید. السلام علیکم. آپ کیسے اور جن کے صاحبزادے ہیں ان کے نام تو لینا. آپ لینا. ہاں, عمران عطاری صاحب جو ہیں ان کے صاحبزادے بھی ہیں ماشاءاللہ سے. محبتوں کو بہت شکریہ. اور وہ جب آئے تھے تو کہتے ہیں نا کہ محبت شفقت, اور وہ صرف 10 منٹ کے لیے آئے تھے اور ٹائم سپینڈ کر کے گئے یہاں پر, جس نے جو فرمائشیں کی اور انہوں نے کمپلیٹ کیا. اللہ تعالیٰ اس کے جزا عطا فرمائے. میرے ابو کی یہی خاص بات ہے کہ وہ کسی کا دل نہیں توڑتے. بالکل آپ کے تو ابو ہمارے تو استاد ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. جی ہمارے ساتھ اور کون بیٹھے ہیں سیما؟ جی ہم ایک ججز کا میں کروا دیتی ہوں ججز کا. اچھا جی, ہمارے ساتھ یہاں پر ہیں فائزہ کامران ماشاءاللہ سے, جو ڈے 1 سے ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں, لیکن کچھ دن ذرا یہ ایبسینٹ رہتی ہیں کیونکہ اس کی وجہ آپ سب کو پتہ ہی دوسرے نجی چینل پہ ماشاءاللہ موجود ہوتی ہیں. جی فائزہ آپ کو ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جزاک اللہ, بہت شکریہ. میں بالکل ایکسائٹیڈ ہیں. ہاں, آج بڑا دن ہے بچوں کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی. بس دیکھیں اب کیا ہوتا ہے, اللہ اگر اچھے نتائج نکلے اور بچے بھی سیٹسفائی ہو جائیں, ان کا بھی دل نہ ٹوٹے اور ہم بھی خوش ہو کے جائیں. بالکل. اچھا, ہمارے ساتھ جو گیسٹ آف آنر یہاں پر ہیں ماشاءاللہ سے سجاد سمرو صاحب موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اور ماشاءاللہ سے آپ دوبارہ جو ہے فرمائش پر یہاں موجود ہیں ایک طریقے سے. اور آج بڑا دن ہے کہ بچوں کے لیے بھی, سب کے لیے کہ کمپٹیشن ماشاءاللہ فائنل ہونے جا رہا ہے. تو کیا کہیں گے آپ آج کے دن؟ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو شکریہ, اور اس کے علاوہ یہ خوش نصیبی ہے کہ ثنا خان رسول ماشاءاللہ نانی نانیاں کھڑی ہوئی ہیں, اور میرے لیے خوش نصیبی کہ میں ایسے پروگرام میں جو ہے وہ آیا ہوں. ہونے کی بات ہے, آپ سب کو ہم سب شکریہ. بہت شکریہ. اچھا جی سمرو بھائی, میں ایک بات بولوں گا, ایک ننا بھی ہے ہمارے ساتھ. اچھا ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ ایک اور جج ہمارے ساتھ موجود ہے ماشاءاللہ سے, بہت ہی پیاری سی دوست ماریا یہاں پر موجود ہے. ماریا نثار, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خوش آمدید. ایکسائٹیڈ ہیں آج کے دن سب کے لیے؟ چلیں جی, انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. بالکل جی, ججز اجازت بسم اللہ کرتے ہیں. تو بالکل جی, مقابلے کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں جس کا نام ہے سرکار کی نعتیں واہ بھائی واہ, جس میں پہلی شریک جو ہے کہکشاں, جن کو دعوت دوں گا کہ کہکشاں آپ ڈائس پر آئیں اور اس نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں سنائیں. اور ساتھ ساتھ یہ چیز کہ آج کے لیے میں سٹارٹنگ آف دا پروگرام ہی بول دوں کہ ٹاسک موجود ہے. ججز کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, کہیں پر بھی آپ کو روک سکتے ہیں اور کچھ بھی آپ سے سوال کر سکتے ہیں. تو بی پریپیئر فار اٹ کہ آپ کو کیا سوال کیا جاتا ہے اور کس انداز سے ججز لے کر چلتے ہیں. جی رضوان بھائی. میں یہ کہوں گا کہ بچوں کو گھبرانا نہیں ہے, بالکل بھی فائنل ہے اور آپ نے اپنی بھرپور تیاری سے پڑھنا ہے اور ریلیکس ہو کر بالکل تسلی سے اپنی 100% آپ نے پرفارمنس دینی ہے. آل دا بیسٹ. جی کہکشاں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی ہم پایا نہ سانی تیرا کون میں ہے, کوئی ہم پایا نہ سانی تیرا کون تجھ سا بے سایہ نظر آیا نہ دارین میں ہے. میرے سرکار
سبحان اللہ سبحان اللہ. جی ججز کچھ اور کہنا چاہیں گے یا کوئی ٹاسک ہے یا پہلے سب بچے پڑھ لیں اس کے بعد ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. دوسری جو پارٹیسپینٹ ہے ان کا نام ہے جی انامتا. انامتا سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ڈائس پر آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیں. خوش آمدید انامتا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. جود و کرم واہ کیا جود و کرم ہے شہ بدہا جود و کرم تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا واہ کیا جود و کرم. ماشاءاللہ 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 انامتا. اس کے ساتھ تیسری پارٹیسپینٹ جن کا نام ہے کرن فیضان, ان کو ہم خوش آمدید کہیں گے اور کہیں گے کہ ڈائس پر آئیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. تھوڑی سی جو ہے وہ گھبرائی ہوئی لگ رہی ہیں آج کیونکہ فنالے ہیں نا, فنالے میں ہر ایک کا جتنا بھی بولے گھبراہٹ ہوتی ہے. سٹارٹنگ میں جو میں نے دیکھا, آپ بھی میرے خیال سے رضوان بھی یہی محسوس کر رہے ہیں, ایسے ہی ہے. کیونکہ ابھی انہوں نے پڑھنا ہے, اس کے بعد جو ٹاسک کی بات ہے تو وہ بھی جو بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاد جب مجھے کو مدینے کی فضا سبحان اللہ. سانس لیتا سانس لیتا سانس لیتا ہوں تو جنت کی ہوا سبحان اللہ. غلامان
غلاموں کا غلام ہوں غلامانی محمد کے غلاموں کا غلام خاک ہوں خاک کو بچھنے کی ادا آتی ہے یاد جب مجھے کو مدینے کی فضا آتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کرن فاطمہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ چوتھے اور آخری پارٹیسپنٹ جو ہمارے درمیان موجود ہیں ان کو بھی ڈائس پر بلائیں گے، لیکن اس سے پہلے میں یہ کہوں گا سائمہ کہ کھو گئی تھی تھوڑی دیر کے لیے. کھونا، اور دوسری چیز یہ ہے کہ محو نہیں ہو جاتا انسان. کرن کی آواز میں تھوڑی سی ریلیکسیشن لگی ہے، ریلیکسیشن، اور اتنا ٹھہر ٹھہر کے ہر الفاظ کو اچھے سے ادا کر کے. مطلب میں تو ججز کی طرف ابھی نہیں جا رہی، میں اپنی بات کر رہی ہوں کہ میں بالکل کھو چکی تھی اس کی آواز میں. اچھا ہم آپس میں بھی جو ہے وہ ایک دوسرے کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ بہتر ہے یہ نہیں ہے. تو فیضان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ فیضان ڈائس پر آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیضان. مجھے خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، مجھے خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات، یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات. زندہ رہنا ہے تو انسان مدینے میں رہے، زندہ رہنا ہے تو انسان مدینے میں رہے، بن کے سرکار کا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی رضوان بھائی. فیضان آپ اس میں سے نا ایک پرچی نکال لیں، اپنے ہاتھ سے نکال لیں، یعنی اب خطرے کی گھنٹی ہے اسٹارٹ. ہاں، اور آ جائے ڈائس پہ. کیونکہ ٹاسک ملنے والا ہے. کون سا کلام ہے؟ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں. چلیں بسم اللہ کریں.
تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ میں کچھ بھی نہیں جی تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں، میں کچھ بھی نہیں جی تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں، میں سب کچھ حاج میں تیرا سجاواں یا رسول اللہ، میں سب کچھ حاج میں تیرا سجاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے۔ جی آ جائیں اب کہکشاں آپ آ جائیں۔ کہکشاں ایک پرچی نکالے گا بیٹا۔ بہت سناٹا سا اور سنسنی بالکل، سی بہت فیل ہو رہی ہے، بہت مجھے تو زیادہ ایسا لگ رہا ہے کہ جی، سامنے اچھا کلام ہے، کیونکہ بچے بالکل سیدھا بردہ شریف ہے۔ چلیے مائک کو اپنے پاس کرنے بالکل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دوسرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلقی کل۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد انامتا۔ جی انامتا، کیا نکلا ہے آپ کی پرچی میں؟ میرے مولا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے مولا کرم ہو کرم، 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 تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ ملے، بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ ملے، سر سے طوفان پل میں ٹلے، جو تیرا ایک اشارہ ملے۔ اسی کے ساتھ چوتھی اور آخری پارٹیسپینٹ یعنی کرن کو ہم کہیں گے کہ ڈائس پر آئیں۔ سب سے پہلے کرن پرچی نکالے گا بیٹا، اس کے بعد بتائیں کہ کون سا کلام آیا ہے آپ کے۔ یا الہی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہی
ساتھ ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو یا الہی بھول جاؤں نزع کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی رضوان بھائی کوئی اور ٹاسک ہے چاروں پارٹیسپینٹس کو بلایا جائے؟ میں کہتا ہوں چاروں ادھر آ جائیں. آپ لوگ چاروں جو ہیں وہ ڈائس پر آ جائیں اور ساتھ اب مسکراہٹ آئی ہے شاعری کو رضوان کے. اس سے پہلے ٹاسک میں جو ہو رہا تھا نا بالکل سیریس. پتہ ہے بچے گھبراتے کیوں ہیں رضوان؟ میں نے بھی ایک چیز نوٹ کیا پڑھتے پڑھتے دیکھ رہے نمبر کتنے لکھ رہا ہے پھر وہ ان کو نا سمجھ نہیں آتی کہ پڑھنا کیا ہے. تو یہ تھوڑا سا جب بھی کوئی کمپٹیشن میں جائے پاز لیا ہے بچوں ہاں پڑھنے سے پہلے تھوڑا سا آپ فضان اندر کی طرف ہوئے گا. اچھا جب آپ پڑھ رہے ہو نا تو اپنی پڑھائی پر فوکس کریں. وہ نمبر جو بھی مل رہے ہیں ہو سکتا ہے آپ کو 10 میں سے 10 ملنے والے ہو. اب آپ جب دیکھتے ہو تو گھبراہٹ آتی ہے آواز میں کہ کیا لکھ رہے ہیں کیا, کیونکہ انکانشیسلی انسان وہیں پر اپنے مائنڈ کو بزی کر لیتا ہے. ٹھیک ہے جی جی رضوان بھائی کیا کہیں گے اب آپ؟ پہلے آپ دوسروں سے پوچھ لیں تب چلیں تک میں سب سے پہلے آتا ہوں فائزہ کی طرف. فائزہ جی بتائیے گا. میں کہوں گی کہ اچھی کوشش کی بٹ پتہ نہیں کیوں مجھے چاروں بچوں میں آج انرجی لیول تھوڑا ڈاؤن لگا. شاید باقی ججز میری اس بات سے اتفاق کریں جو فائنل کے حساب سے جو تیاری ہونی چاہیے تھی نا وہ نہیں تھی آج. اب پتہ نہیں گھبراہٹ تھی یا کافی دن سے روزے رکھ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ کمزوری ہو بٹ پھر بھی فائنل کے حوالے سے مجھے تھوڑی تیاری آج کم لگی. کہکشاں نے جو پہلا کلام پڑھا تو انہوں نے سیم وہی دھن پڑھی ہے جو انہوں نے کوارٹر فائنل میں پڑھی تھی. تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ایک ہی دھن آپ کو اتنی پکی اگر ہے تو باقی بھی تو ہونی چاہیے نا. یہ وہی دھن ہے جو میں کوارٹر فائنل میں آپ سے سن کے گئی تھی اور آج میں فائنل میں آئی ہوں تو پھر یہ وہی آپ نے اسی دھن پہ دوسرا کلام پڑھا ہے. ٹھیک ہے. اور کرن نے جو پڑھا اس میں ان کے سر کافی گئے ہیں, نیچے کے سر کافی گئے ہیں آپ کے. صرف اوپر کے نوٹس بیٹا اچھے نہیں لگانے ہوتے, نیچے کے بھی سر پکے کرنے ہوتے ہیں. اور غلام آپ نے ایک ورڈ پڑھا اس پہ دو تین دفعہ پڑھا, تینوں بار آپ کا سر گیا. اور انمتا کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا, نیچے کے سر ان کے بہت کچے لگے. اور فیضان نے اچھا پڑھا, اچھی کوشش کی ہے بٹ ان دی اینڈ میں یہی کہوں گی کہ کلام آپ لوگوں نے اچھے چوز کیے, آپ کو آپ کے استاد نے چوز کر کے دیے یا خود آپ نے چوز کیے بٹ فائنل کے حوالے سے مجھے آج کی تیاری تھوڑی کم لگی. باقی دوسرے ججز میں ماریہ کے پاس جانے سے پہلے رضوان بھی کوئی اور ٹاسک تو نہیں ہے فی الحال پھر اب گھبراؤ بھائی ان کے جو چہرے وہ ابھی جی ماریہ حسان کی طرف سے. چلیے حسان بھائی آپ بتائیے آپ کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ مجھے تو سب اچھے لگے, آج سب نے محنت کی تھی لیکن جو سب میں مجھے نمایاں نظر آئی وہ کرن فاطمہ تھی. کرن فاطمہ لگی آپ کو؟ بہت اچھا پڑھا کیونکہ باقی جو کہکشاں تھی ان کی ایک جگہ بلاسٹ ہو گیا ووکل, اور انمتا تھی ان میں ٹھہراؤ تھا لیکن لو نوٹس پہ کنٹرول نہیں تھا جو کہ کرن فاطمہ کا مجھے زیادہ لگا. لو نوٹس پہ کنٹرول کرن فاطمہ کا مجھے زیادہ لگا. ٹھیک ہے. باقی فیضان کی تو بہت نیزل ووکل تھی, ناک میں کافی آواز جا رہی تھی تو ان کا تو مجھے سمجھ نہیں آیا. فیضان کو تو نیزل ڈراپس لے لینا چاہیے بھائی, میں تو پہلے دن سے سن رہا ہوں اب نیزل ڈراپس لو. جی ماریا. نہیں میں بھی یہی کہوں گی کہ نئی تیاری تو تھی بچوں کی آج اور محنت تو کی ہے بچوں نے بھی, لیکن مجھے ان میں آج جو سب سے بہتر لگی ہیں انمتا کی ہے, کیونکہ جب ہم نے ٹاسک دیا ہے نا
وہ آپ کے لیے زیادہ امپورٹنٹ تھا نا. جو آپ تیاری کر کے آئے تھے وہ تو کر کے ہی آئے تھے, لیکن ٹاسک میں مجھے زیادہ انمتا بہتر لگی آپ کو؟ مجھے بہتر لگی. ٹھیک ہے جی, اب فائنل جو ہے وہ رضوان گمن بتائیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں. پھر ججز کے جو بھی مارکس ہوں گے اس کو سم کر کے فرسٹ سیکنڈ اینڈ تھرڈ اناؤنس کر دیا جائے گا. جی میں پہلے جو ہے وہ ان کی جو کامنٹس ہیں وہ دے دیتا ہوں, اس کے بعد میں ان کا نمبرنگ لے کے بالکل کاؤنٹ کر کے پھر انشاءاللہ رزلٹ اناؤنس کرتے ہیں. سب سے پہلے پڑھا ہمارے پاس کہکشاں سہیل نے, کوئی ہم پایا نہ ثانی تیرا کونین میں ہے. ٹھیک ہے, تو انتخاب کلام اچھا تھا, اور کہکشاں نے جس طرح لاسٹ اپنے مقابلے میں پارٹیسپیٹ کیا تھا, ان سے توقع تھی کہ یہ اور زیادہ اچھا پیش کرتی. آج تھوڑی سی ان کی طبیعت ڈاؤن لگی, لیکن انہوں نے پھر بھی اس کو بھرپور طریقے سے نبھایا اور اچھا پڑھا. اوپر جب وہ آپ نے انترا کہا نا اللہ اللہ, تو اس میں ہلکا سا آپ کا جو ہے وہ سانس بھی اس میں ٹوٹا تھا, اور ایک جگہ پر آپ کی آواز بھی بلاسٹ ہوئی تھی. تو باقی آپ نے اچھا پڑھا. اچھا, دوسرا جو ان کو ٹاسک دیا گیا نا, ہم نے جو نمبرنگ دینی ہے وہ اس طرح سے دینی ہے کہ اگر پہلے راؤنڈ میں انہوں نے اچھا پڑھ لیا, اپنے پہلی نعت جو پڑھی وہ اچھی پڑھی, اور جو ٹاسک میں نکلا وہ ٹھیک نہیں پڑھا, تو یہ دونوں نمبر ملا کر پھر کاؤنٹ ہوں گے. ابھی کچھ بچوں نے ایسا ہے کہ پہلا اچھا نہیں پڑھا, مطلب وہ زیادہ متاثر کن نہیں تھا, لیکن دوسرا بہت اچھا ہو گیا, تو وہ اس وجہ سے بھی سبقت لے جاتے ہیں. تو دوسرا باقی کہکشاں نے جب وہ قصیدہ بردہ شریف پڑھا تو اس میں بھی تھوڑا سا سر نیچے لگا مجھے, اگر تھوڑا سر اوپر ہوتا تو اور اچھا ہو جاتا. بہرحال انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو نبھایا. آپ کے لیے نیک تمنائیں ہیں. پھر انمتا احمد, واہ کیا جود و کرم. انمتا نے بھی ماشاءاللہ اپنی ایک حد میں رہتے ہوئے کنٹرول کے ساتھ اور بڑی اس کو جو ہے نا گرپ کر کے پڑھنے کی کوشش کی, اور اس کو نبھایا بھی کافی حد تک, لیکن اس سے اچھا مزید انمتا پڑھ سکتی تھی. باقی انمتا کا جو ٹاسک آیا میرے مولا کرم ہو کرم, اس میں انمتا نے بہت اچھا ایک ماحول اور ایک فیل قائم کر دیا تھا. جو اس کا حق ہوتا تھا انمتا نے اس کو اس طریقے سے ادا کیا ماشاءاللہ. کرن فاطمہ نے جو انتخاب کلام کیا, یاد جب مجھ کو مدینے کی فضا آتی ہے, انتخاب کلام بہت اچھا تھا, مگر مجھے آج کرن کے پڑھنے میں تھوڑا سا جو ہے نا فیل کی کمی نظر آئی ہے. حسان بھائی کے میں ان سے آج ایگری نہیں کرتا کہ کرن نے جو پڑھا, آج پڑھا انہوں نے بہت اچھا, لیکن ایک فیل جو ان کی آواز میں ایک تاثیر خاص جو یہ قائم کرتی ہیں جب بھی اپنی حاضری پیش کرتی ہیں, تو وہ ایک ماحول بن جاتا ہے پڑھنے میں نا. تو انترے میں جا کر وہ آواز جو ہے نا وہ کافی ہارڈ محسوس ہو رہی تھی, اس کو سافٹنس کی ضرورت ہے. اور خاک ہوں خاک کو آپ نے نا الگ الگ کر دیا تھا, خاک ہوں خاک کو, تو خاک ہوں خاک کو پورا ایک جملہ ہے نا, آپ نے تلفظ کی غلطیاں ٹھیک کرنی ہے کہ خاک ہوں خاک کو بچھنے, کہاں سانس روکنا ہے کہاں سانس نہیں روکنا. اوورال آپ نے بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ. اور جو آپ کا ٹاسک تھا اس میں بھی آپ کا سر تھوڑا سا نیچے تھا, لیکن آپ نے اس کو اچھے طریقے سے کنٹرول کر لیا اور آگے نبھایا, بہت اچھا پڑھا. فیضان لاسٹ ٹائم بھی میں نے انہیں سمجھایا تھا, لیکن اس پہ کافی حد تک کنٹرول رہا ہے ان کا. الفاظوں کی ادائیگی تھوڑی سی جو ہے نا پراپر واضح کر کے ادا کریں. اور دوسرا جب تیرا کھاواں آپ نے پڑھا تو وہ آپ نے اچھا محفل والے انداز میں پڑھا, لیکن وہ آپ جو نا اس میں ہچکیاں لے رہے تھے نا, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں, تو یہ تھوڑا سا آپ نے اپنے اسٹائل میں پڑھنا ہے نا, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ, تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں. اب اگر وہ ہچکیوں والا اسٹائل ہوگا نا تو وہ تھوڑا سا آکورڈ لگتا ہے. باقی تلفظ کی غلطی ہے, سجاواں آپ نے ایک دفعہ سجاواں کو وہ کچھ اور کہہ دیا تھا, مناواں, تو بعد میں وہ صحیح کر لیا تھا. تو باقی سب کے لیے اب دیکھیں نمبرنگ سب نے اپنی اپنی دی ہے, میں ان سے بھی لے لیتا ہوں اور سارے نمبر کاؤنٹ کرتے ہیں, پھر جو بھی رزلٹ آتا ہے اس کو. بالکل جی, بالکل. اسی کے ساتھ ساتھ ہم سمر بھائی سے بات کریں گے کہ آپ کو کیسا لگا بچوں نے جس طریقے سے تیاری کی, اور آپ کہ اچھا دیکھیں ابھی تو فائنلائز ججز کریں گے, ٹھیک ہے, آپ کو کون بہتر لگا آج؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہا کہ ظاہر فلانے ہیں اور 4 بڑے ماشاءاللہ ہونہار جج بیٹھے ہیں, تو یا تو پھر ان کو جو ہے نا وہ آنکھیں بند کر کے پڑھنی چاہیے جس طریقے سے دشان نے نہیں پتا, یا تو جو ہے نا وہ ان کو
इनकी तरफ देखना भी चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है मैंने भी आज से 3 साल पहले कोरोना के टाइम में जब फर्स्ट मेरा टीवी शो था तो मैं भी बड़ा हिचकिचाता मैं किया था, मेरे को पता है, तो हेजिटेशन बहुत ज़्यादा होती है। तो मेरे हिसाब से ये जो 2 बच्चियाँ खड़ी हुई, केकशा और दूसरी, उस दिन भी मैं आया था, अनंता, सब देखे ये तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो है वो नात खानी पढ़ी जाती है, तो सबने अच्छा पढ़ा है, लेकिन जो सुर वगैरह थे तो मैं कहना चाहूँगा 2 अनंता और दूसरी केकशा, इन दोनों बताइए, बाकी जो जज यहाँ बैठे हैं आप लोग बेहतर तरीके से जो है वो उसमें रिजल्ट निकाल सकते हैं। जो जीतेगा मुश्किल, मैं तो फर्स्ट सेकंड पहले हमारी तरफ से भी होगा, जो जीतेगा हम सबके साथ, हमारे लिए तो चारों विनर हैं, फ्रॉम फर्स्ट रमजान से टिल आज 26वें रोजे तक इन्होंने मेहनत की, और काफी ऐसे नात ख्वाह थे जिनको बीट करके यहाँ पर, और ये जो 4 खड़े हैं इट्सल्फ ये विनर्स हैं, लेकिन थोड़ा सा तलफ़ुज़ और जो कहते हैं ना कि हम जो अदायगी होती है वो बहुत ज्यादा जरूरी थी। इसी के साथ आपको बताते चलें कि प्रेसिडेंट कच्ची सोमनो सजाद अली सोमनो भाई की जानिब से विनर के लिए डिनर सेट है, और जी मास बिल्डर्स के राना मुदस्सिर साहब की जानिब से फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड विनर को गिफ्ट हैम्पर्स दिए जाएंगे, और मारिया निसार की जानिब से शील्ड दी जाएंगी विनर्स को। तो बाकी इसी के साथ वक्फे का कहा जा रहा है, वक्फे के बाद आएंगे और रिजल्ट अनाउंस करेंगे, देखते हैं कौन फातेह होता है, पहले नंबर पर आता है, कौन दूसरे नंबर पर और कौन तीसरे नंबर पर। बच्चों को देखकर अंदाजा हो रहा है कि बस वो जल्दी से चाह रहे हैं कि फैसला हो जाए, क्योंकि चारों जजेस के जो डिसीजन है वो बहुत डिफरेंट है। बिल्कुल जी, चारों यानी मुत्तफिक मुझे भी कोई नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल जी, और फिर अब नंबर इनको मुत्तफिक करेंगे। इसी के साथ एक वक्फा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। रहमत सहर में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और सनसनी सी जो है फैल चुकी है इस फ्लोर के ऊपर, क्योंकि बच्चे जो है वो इंतजार कर रहे हैं कि किसी तरीके से रिजल्ट बस जल्दी से सामने आ जाएं। अच्छा, यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं मार्क्स एसोसिएट से राना मुदस्सिर साहब की, जिनकी तरफ से ये अनाउंसमेंट है कि अनमता अहमद के लिए जो ऑडियो रिकॉर्ड की जाएगी उनकी तरफ से, ऑडियो एंड वीडियो दोनों, और बहुत बहुत मुबारक अनमता आपको। अच्छा जी, इसी के साथ रिजल्ट से पहले आपको तोहफे मिलना शुरू हो गया है, और साथ साथ मैं ये भी कहूंगा कि सनसनी जो है वो इस वक्त हमारे जजेस में भी फैली हुई है कि वो पूछ रहे अच्छा ऐसा हुआ, अच्छा ऐसे कैलकुलेट किया। तो मैं आपको आंखा देखा हाल बता रहा हूँ, यहाँ पे जो 2 जजेस बैठी हुई हैं वो मारिया के लिए तो मैं कहूंगा कि आज सॉफ्ट कॉर्नर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, फाइजर ने जो है वो डिसीजन बताया कि नहीं आपको एक चीज जो है वो प्रॉपर वे में करनी चाहिए। तो अब हम आए रिजवान भाई आपकी तरफ कि आप रिजल्ट मुकम्मल है? रिजल्ट बिल्कुल मुकम्मल है आज। अच्छा, एक ऐसा ट्विस्ट मैं पूछूंगा, अगर आप रिक्वेस्ट अगर इजाजत दें तो किसको लग रहा है कौन फर्स्ट होगा, ये बताएं ईमानदारी से, 1 बाय 1। जिसको लग रहा है मैं फर्स्ट हूं वो हाथ खड़ा कर ले, बताएं किसको लग रहा है। या रिजवान भाई? अच्छा, जब हमारे टाइम पे ऐसा होता था ना, हमसे भी पूछा गया कि भाई कौन फर्स्ट है, हम अगले को बोलते थे वो फर्स्ट है, वो कहता था ये फर्स्ट है, वो कहता था वो फर्स्ट है। तो अब देखें आपको क्या लगता है कौन फर्स्ट है आप में से? आपको क्या लगता है अनमता? आपको क्या लगता है फैजान? नहीं, रिजल्ट में तो ऐसा कुछ भी नहीं आ रहा। हाँ, रिजल्ट में ऐसा कुछ नहीं। आज माशाल्लाह मुकाबला जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसा तो अलबत्ता नहीं इन्होंने पढ़ा, लेकिन जब ये इनके नंबर्स और सब जजेस के नंबर काउंट हुए तो मुकाबले में उसके बाद ट्विस्ट आ गई। अच्छा, हालांकि हमने कुछ सोचा हुआ था, मतलब एक अपना जहन होता है कि ये आगे जा रहे हैं, ये विन कर रहे हैं, सब प्रेडिक्शन अपनी अपनी दे रहे थे आज की यार वो जीतेगा, और कमेंट्स में भी जिस तरीके के जिसके लिए जो कमेंट्स किए हमने, इसी का नाम तो कंपटीशन है कि ऑन द स्पॉट कौन कैसा परफॉर्म करता है। इन्होंने पूरा महीना परफॉर्म किया, हमने बार बार सुना और इन्हें यहाँ तक लेकर आए, लेकिन आज की परफॉर्मेंस जो है ना वो बेस करती है रिजल्ट। और ये वो माशाल्लाह पाकिस्तान की बेहतरीन आवाज़ों में से आवाज़ें हैं कि जिनको कितने लोगों में से चुनकर यहाँ पर ये आए और कितने राउंड्स क्वालिफाई करके आप माशाल्लाह यहाँ तक पहुँचे हैं, फ्लोर तक यहाँ तक माशाल्लाह कंपटीशन। और मैं ये देख रहा हूँ कि हमारी जितनी भी बेटियां हैं यहाँ पर नात की फील्ड में माशाल्लाह इनका एक बड़ा किरदार है, अब आगे आगे आ रही हैं, अल्लाह ताला इनको कामयाब फरमाए। सिचुएशन कुछ ऐसी है कि हम इनके नंबर्स और मैंने अपने जजेस के सारे नंबर्स काउंट करने के बाद जिसको मैं सोच रहा था मेरे मुताबिक जो आगे जिन्होंने आना था वैसा नहीं हो सका। अब रिजल्ट कुछ ऐसा है कि पोजीशन इतना मैं बता देता हूँ कि पोजीशन जो है बता दूं इतना, या अभी थोड़ा सस्पेंस रख लेते हैं। फैजान के ना जब आपने कहा ट्विस्ट है
कुछ बेहतरीन होने वाली है। फैजान ने रिलैक्स किया था उस टाइम में। अच्छा, 2 बच्चों में हमारे जो है ना मुकाबला हो गया टाई। अच्छा, मुझे ऐसा लग रहा था। अब 2 बच्चे जिन, अच्छा आप किन का लगता है आपको कि टाई हुआ होगा? मुझे लगता है कि कहकशा और किरण में जो है आपने मेरे से पूछा था ना। अच्छा, मुकाबला जो हमारा टाई हुआ है वो हुआ है कहकशा और अनमता के दरमियान। अच्छा, जबरदस्त। हो। आपने मुझसे पूछा तो मैंने बताया था दोनों में से। और ये माशाल्लाह सजाद भाई पहले बोल रहे थे कि मुझे ऐसा लगता है कि ये होगा। तो बाकी अनमता और कहकशा के दरमियान मुकाबला जो वो टाई हुआ है और किरण की पोजीशन भी वाज़ेह है। अब देखें किरण की क्या पोजीशन है और फैज़ान किस पोजीशन पे रहते हैं। तो इनके लिए मैं कोई एक टास्क मैं देना चाहता हूँ कि आप दोनों इसी में से बल्कि निकाल लें एक कलाम, दोनों एक एक उसको उसी शेर को आप पढ़ें। निकालें कोई भी आके एक ही कलाम पढ़ने दोनों। हम बाहर से नहीं देते, इसी में से अच्छा, हम आपने निकाला, अब खोलेंगी वो दूसरे, ठीक है? आपने निकाल लिया। आपको पढ़ना ऐसा ना कि आपके पास 1 मिनट है, इस 1 मिनट के अंदर अपनी जिंदगी की बेहतरीन नात आप पढ़ें इंशाल्लाह। मनकबत है, कोई एक ऐसी मनकबत पढ़ें जो दोनों पढ़ें आप। मनकबत कौन सी है? लिखी हुई नहीं है मनकबत? कोई कलाम उनको दे दें, कोई मौला कलाम अली की ऐसे दे दें। मनकबत है। अच्छा, आपको कोई ऐसा कलाम बताएं जो दोनों पढ़ सकती हूँ। मैं के बेवकतो बेमाया हूँ, जो उनका बेस्ट हो वही पूछना। आप दोनों मशवरा कर लें। आप जब तक हम आपस में बात करते हैं, मनकबत तो वैसे बहुत जल्दी से करें। जैसे मैं ये एक अब इनके ऊपर जो प्रेशर है अलग अलग जो जिसमें वो कंफर्टेबल है ना। जिसमें कंफर्टेबल है आप तो जज कर खास सकते वो हैं। नहीं दे, मतलब जैसे कि क्योंकि मौला अली की मनकबत ऑन द स्पॉट एक point तैयारी है। भी जी बोले बोले। लेकिन एक पॉइंट से जो है ना बिल्कुल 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 ऐसा ही अच्छा है। अच्छा अच्छा। जब सब ने 1 पॉइंट दे के सर उसको कम कर दिया, इस वजह से टाई हो गया। अब वो दोनों आपस में अच्छा, डिस्कशन टॉस में कर लगी लें, हुई है। चलिए टॉस कर लें, पॉइंट पे टॉस करें। आप किया कुछ आपने, या मैं अपनी मर्जी से, मैं आपको थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर दे रहा हूँ कि आप लोग मशवरा कर लें, वरना मैंने देना है तो फिर आपने यहाँ पर आके प्रेशर में आ जाना है। आपका कौन सा सबसे अच्छा कलाम आता है? काश वो चराबी, आपने इसी तरह पे पढ़ा है ना। अब इससे चेंज करके कुछ और बताएं। खुशबू आलम आप पढ़ लेती हैं? प्रैक्टिस नहीं है। चलें नमता आप आए पहले। अब जो अच्छी प्रेशर प्रेशर हो गया है बस। बिस्मिल्लाह। डायरेक्ट अंतरा कहना है आपने। तुझ सा कोई आया है ना आएगा जहाँ में तुझ सा कोई आया है। ठीक है नमता, आप आइए। आप कौन सा कलाम है आपका जो सबसे बेस्ट है? बहुत प्रेशर में अंदाजा हो रहा है देख के दोनों को। 2-3 लंबे लंबे सांस लें पहले, फिर पढ़ना है, वरना हाँ आवाज में लर्ज वो कहते हैं ना लर्जिश नहीं, और वो थोड़ी सी घबराहट आ गया। घबराहट, हाँ। और देखना नहीं इधर उधर में, 10 फोकस। सेकंड का आपके पास टाइम है। अगर 10 सेकंड में आपने कलाम शुरू नहीं किया तो फिर फैसला हमारे पास तैयार है। ठीक है। तुझ सा कोई आया है ना आएगा जहाँ में। ठीक है, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह जी। अब थोड़ी नहीं, अब एक हुआ प्रेशर थोड़ा सा हुआ तो बिल्कुल यहाँ से क्या कहते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह की आवाजें आई, लेकिन ये कहते हैं कि अब देखते हैं कि फायजा है जो एक ऊपर एक कॉमन अभी जो इसने सेकंड कलाम पढ़ा है ना, हालांकि इस वक्त इस पे बहुत प्रेशर है, टेंशन में भी है, तैयारी भी नहीं है, लेकिन ये इसमें वो रंग नजर आया जो मैं पहले सुनकर गई थी। पहले कलाम में मुझे वो रंग इसका नजर प्रेशर में जाया करो फिर बेटा, मतलब प्रेशर में अच्छा बढ़ता है। ऐसा होता है जब किसी चीज का
प्रेशर होता है तो आप अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, उसको हो जाता है। हमारे मुश्ताक भाई ने भी ज्वाइन किया, मुश्ताक भाई ने भी हमें ज्वाइन किया, लेकिन इसको कैमरे पे नहीं है, लेकिन हम आपको बता रहे हैं, आंखों देखा है। और जी जी रिजवान भाई, अब फैसले की तरफ चलेंगे, लेकिन जाते जाते मैं आपको ये भी बताते चलूं कि हर बच्चे ने अपनी जगह पर बहुत मेहनत की है, लेकिन कहते हैं कि 19-20 का फर्क होता है या एक मार्क का फर्क होता है, जिसपे हम ये कहते हैं कि ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है। तो बिल्कुल जनाब, साथ साथ हम ये कहेंगे कि जजेस क्या फैसला देता है, सुइयां जो है ना टिक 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 वो एक धड़कन। जी जी बिल्कुल, इतना मैं भी कंफ्यूज हो गया हूँ। जी जी, स्वेयर टू गॉड, करामत भाई मेरी तरफ से सेकंड जो है उनको भी एक गिफ्ट जो है वो मैं गिफ्ट जो है, जी बिल्कुल माशाल्लाह। तो आपकी तरफ से दोनों है, मेरी तरफ से आप 2 गिफ्ट कर दो गिफ्ट और बाकी दूसरे जो है उनके लिए, क्योंकि अब मेरे कैश हाथ में प्राइजेस भी आप है, दे रहे हैं माशाल्लाह। लेकिन जाहिर है मेरे से जो है बेटा भी यार जिस तरीके से इतना जो है ना मामला प्रेशर हो गया, जब हमारी हालत है तो फिर उनकी क्या हालत होगी। मैं अपनी टीम की तरफ से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि तीनों को ही आप जब 2 को कर रहे हैं तो तीसरे को भी हिम्मत करें, अल्लाह ताला इसमें आप इंशाअल्लाह मदद जज्बाती नहीं हो, माइक लगा रहने हाँ जी हाँ जी, वो तो प्राइजेस देंगे ना, वो अब खड़े होंगे। अच्छा जी, एक दफा फिर मैं आपको बताते चलूं कि प्रेसिडेंट कच्ची सोमरो सज्जाद अली सोमरो की जानिब से विनर्स के लिए डिनर सेट है जी। मास बिल्डर राना मुदस्सिर साहब की जानिब से फर्स्ट सेकंड थर्ड के लिए गिफ्ट है, और सॉरी गिफ्ट हैम्पर्स है, और मारिया निसार की जानिब से शील्ड्स दी जा रही हैं। ऑलराइट जी, अब मैं बोलूंगा कि रिजवान भाई अनाउंस कीजिए, थर्ड से स्टार्ट करते हैं कि थर्ड पे कौन है। माशाल्लाह आज का मुकाबला अपने अख्तिताम को पहुंचने वाला है, और अल्हम्दुलिल्लाह बल्कि तकरीबन हो चुका है रिज़ल्ट। अब मैं बताने लगा हूं आप सबका। आज सबसे अच्छी बात यह कि माशाल्लाह सब ने मेहनत करके और कामयाबी से यहां तक आए और अच्छा पढ़ा। जो यहां से पोजीशन में 4th से आए, 3rd से आए, 2nd आए, ये देखिए टॉप 4 होते हैं ना, टॉप 3 तो होती है पोजीशन, और जो रनर अप रहते हैं वो 4th में आते हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की ये 4 ऐसी आवाज़ें हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह भी यहाँ की इस प्लेटफॉर्म से दुनिया भर में पहचानी जाएंगी इंशाअल्लाह, और अपनी खिदमात ये अंजाम देंगे अपने मुख्तलिफ शोबे अजात में इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको कामयाब फरमाए। तो आज का जो हमारी टॉप 3 जो हैं वो आज तीनों फीमेल हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे रनर अप जो रहे हैं 4th पोजीशन पर हैं हमारे साथ फैज़ान, जिन्होंने लिए हैं 60.5, मतलब 60.5 नंबर इन्होंने लिए हैं। अच्छा, तो आज ये चौथे नंबर के साथ हमारे साथ यहाँ पर इस मुकाबले में शामिल रहे हैं। अल्लाह ताला आपको फैज़ान बहुत सारी कामयाबियाँ दे। आपका पहला मुकाबला था ये, पहले मुकाबले में चौथी पोजीशन, बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला आपको इस मुकाबले से यकीनन आपने बहुत कुछ सीखा होगा। और अब मैं आपको यहाँ पर अनाउंस करता हूँ 2nd पोजीशन जिनकी है। सेकंड अनाउंस कर, वो टिक टिक लगा रहे हैं। अच्छा पहले मैं 2nd अनाउंस कर देता हूँ, फिर 3rd में और 1st में ट्विस्ट हो जाएगा। ठीक है। हाँ, मैं इसलिए मैंने कहा ना, मैंने कहा 2nd पे जो हमारे साथ हैं वो हैं हमारे साथ 67 मार्क्स लेकर अनमता अहमद। माशाल्लाह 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 अनमता। और अब आ जाते हैं, अब मैं फर्स्ट बताऊं या 3rd बताऊं? फर्स्ट बता दो, फर्स्ट ज़्यादा बता सही दो। है। पहले 3rd बता दें। हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है अच्छा, कि मजे की बात जो ये हमने कि चूज किया है वही है। 1st, 2nd और 3rd में जो है जो नंबर्स हैं वो सिर्फ एक नंबर से। अच्छा अच्छा अच्छा। फर्स्ट वाले के 1 नंबर ज्यादा है, 2nd वाले का 1 नंबर कम है, और 3rd वाले के उससे 1 नंबर कम है। अच्छा। तीनों 1 नंबर के डिफरेंस हैं। और जो टास्क हुआ उस टास्क में आप सभी ने, जितने सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ जो माहौल हमारे सेट पर इस वक्त बना हुआ है, जो सनसनी फैली हुई है, तो यहाँ पर सब लोगों ने सुना, उनको भी बखूबी अंदाज़ा हो गया कि किसने टास्क में ज़्यादा अच्छा पढ़ा। तो अनमता हमारे साथ 2nd पर थी, और जो 3rd हमारे साथ हैं वो हैं, उनका नाम भी काफ से आता है। अच्छा, दोनों के नाम का। एक हैं कहकशां और एक हैं किरण। ठीक है। तो हमारे साथ जो 3rd पर हैं वो कहकशां सुहेल नहीं है, वो किरण फातिमा है। फर्स्ट हमारे साथ है कहकशां सुहेल। माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह। और अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसी कामयाबियां दे। और कहते हैं कि फिजान आपके लिए, ठीक है, अब आपका चेहरा ऐसा हो गया है कि लाइट नहीं आई काफी देर से, तो स्माइल करो, देखो 60.5 नंबर लेना। माशाल्लाह फैजान के लिए एक बात कहूंगा कि फैजान बहुत टैलेंटेड हैं और बहुत अच्छा पढ़ने वाले हैं। इनकी आवाज में जो एक
घमक है और एक जो आवाज़ इनकी माशाल्लाह भरपूर है, अल्लाह ताला इनको और तरक्कियां दे। बस ये कुछ चीज़ें हैं जो आपने ये मुकाबले से सीखी है ना, यकीनन आपने सीखी हैं बहुत सारी चीज़ें, तो इस पर आपने अब आगे फोकस करना है और अल्लाह ताला आपको बहुत सारी कामयाबियां दे। महफिलों में कैसे पढ़ना है, आप सब लोगों ने भी महफिलों में किस तरह पढ़ना है, कैसे नहीं पढ़ना, तो ये सारी चीज़ें आपने काउंट करनी है। आप सब के लिए बहुत सारी दुआएं और सबको बहुत बहुत मुबारक हो, यहाँ तक आप पहुँचे हैं और टॉप 4 में आप इस वक्त दुनिया आपको देख रही है माशाल्लाह कि आपने इतनी खूबसूरती के साथ राउंड 1 से लेकर ऑडिशन से लेकर आज तक कितना खूबसूरत पड़ा। अल्लाह ताला आप सबको कामयाबियां अता फरमाए। आमीन। और इसके साथ मैं ये कहना चाहूंगी कि कहकशां जिस तरह से घबरा रही थी ना बच्ची, वो देखिए किस तरह उसकी पोजीशन माशाल्लाह से बनी है। तो और सही एमसीआर से भी कह रहे हैं कि वो भी सीक्वेंस में खड़े हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ, माशाल्लाह। ये हमारे जो रमीज भाई हैं इनकी प्रेडिक्शन बड़ी अच्छी होती है। अच्छा फिजान, आपके लिए मैं ये कहूंगा कि देखो यहाँ पर आपको एक नोट और मिलता है कि आपने नेजल वॉइस में नहीं, यानी नाक में नहीं पढ़ना। अगर आप नाक में नहीं पढ़ते सबको बीट कर जाते हैं। ये इससे ये हो गया कॉम्पिटिशन से इनकी आवाज क्लियर हो गई, पता चल गया कि किस तरीके से इनको आगे प्रेजेंट अब आपने होम्योपैथिक दवाई लेनी है जो डॉक्टर 68 है कहकशां के, 67 है अनमता के और 66 हैं जी, बिल्कुल जी। यहाँ पर मौजूद है, सामा इंट्रोड्यूस कर रही है। जी जी बिल्कुल, हमारे साथ यहाँ पर हैं मुश्ताक साहब मौजूद हैं माशाल्लाह, जो कि डे 1 से यहाँ पर साथ थे और आज अपने हाथ से यहाँ पर प्रेजेंट करेंगे तमाम पार्टिसिपेंट को। और मार्क्स एसोसिएट से हैं राना मुदस्सिर साहब और सजाद सुमरो भाई जो कि गिफ्ट लेकर आए हैं, और हमारे दोनों जजेस जो मौजूद है हसान भाई और रिजवान भाई। तो सबसे पहले हम फैजान को कहेंगे। फैजान आप आइए। फैजान आ गया है। आपकी जो भी विशेष और जो भी चीज है आपने यहाँ पर हिम्मत से काम लेना है। हिम्मत के बाद आपने जज्बा कायमो दायम रखना है। जी आप है ना भाई जी, हम उठ नहीं सकते वरना बिल्कुल हम खड़े नहीं हो सकते। तो फैजान बहुत बहुत मुबारक हो आपको। ठीक है जी, सामने इधर आ जाए, फ्रंट पे आ जाए। शील्ड भी है इनके लिए। शील्ड है, अच्छा ठीक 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 ठीक। शील्ड तो मारिए अपने हाथ से, देखिए ज्यादा सही रहेगा। बहुत मुबारक बेटा आपको, बहुत। अब इसके बाद थर्ड पर कौन है? आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए, माशाल्लाह। किरण बेटा आपको भी बहुत बहुत मुबारक, बहुत मुबारक। बहुत अच्छा पढ़ते आप भी, माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत मुबारक हो किरण। किरण नहीं आप वापस किरण वापस आएगा बेटा। आप किरण है ना, शील मरिया, शील के लिए भी आप बोला जा रहा है जी। हाँ जी जी शील देनी है जी जी। मारिया शील देनी आएंगी, बिल्कुल जी। मारिया शील दीजिए। थर्ड लिखा हुआ जिसपे। ये आपको हमेशा याद रहेंगी चीजें कि आप जो है यहाँ से विनर हो गए। यहाँ पे गिफ्ट हैम्पर भी है। किरण किरण बेटा रुके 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 बेटा। किरण अभी आपको बहुत सारे तोहफे मिल रहे हैं, इसलिए एक दो लेके नहीं जाने आप। हाँ जी हाँ जी माशाल्लाह। ये राव भाई की जानिब से है जी, राव करामत आरकेएस प्रोडक्शन की जानिब से आपको दिया जा रहा है। ये आपकी हौसला अफजाई है। इसी के साथ बहुत शुक्रिया आपका। आप सेकंड नंबर पर जो है जी वो डाइस पर, सॉरी स्टेज पर तशरीफ लाएं। इसी तरह बोलेंगे, बिल्कुल ऐसे बोलेंगे। हम सब लिए बंधे हुए हैं। राना साहब की तरफ से भी गिफ्ट हैं जी, बिल्कुल जी बिल्कुल। डिनर सेट तो वो सजाद भाई जो है ना वो सामने आके सिर्फ हाथ बताएंगे, वो उठा के नहीं दे सकते सर। जी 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 आप अंजी जी रुकी में। हाँ जी आ जाए। नहीं बस ये बता दें आपको उठा। अच्छा ठीक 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 है। मुश्ताक भाई एक गिफ्ट हैम्पर उठाइएगा आप। नहीं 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 अनमता आप बेटा इधर बेटा इधर आ जाए, आप इधर आ जाए। फ्रेम से आउट हो रही है तो आपको देना है। हाँ। किसको देना है जी? मुश्ताक भाई देंगे, फिर उसके बाद ठीक है जी। जी मुश्ताक भाई गिफ्ट दीजिए। बहुत बहुत मुबारक, बहुत मुबारक, बहुत मुबारक जी। अब आइए फायजा शील्ड दीजिए। मारिया देंगी ना, ये फायजा देंगी। फायजा मारिया जो भी आना चाहिए। मारिया आ जाए आप। फायजा आप भी उठ जाए, हौसला अफजाई करें ना आप भी। हाँ बिल्कुल। हाँ जी ये सेकंड है जी। सोमर भाई जी हाँ जी हाँ जी। सोमर भाई आप भी एक मिनट बेटा। जी जी
یہ بھی آپ کے ساتھ جائے گا, آپ کے گھر کے لیے ڈنر سیٹ ہے جی سجاد سومرو بھائی کی طرف سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت بہت انمتا مبارک. ٹھیک, آمین آمین آمین. اچھا جی, اب جو فرسٹ ہے ان کو دونوں ججز اور سب لوگ مل کر یہاں پر جو ہے وہ دیں گے. تو آئیے جی, فرسٹ آپ جو ہے جو ماشاءاللہ جیت کر گھبراہٹ کی ایک ہمیں مثال دی تھی کہ میں گھبرا رہی ہوں, اور پھر آپ نے واقعی میں کہا میں گھبرانا نہیں ہے. رضوان بھائی آپ دونوں, رضوان بھائی آگے آئیے, سومرو بھائی آپ بھی آ گئی ہے. تو اب سب سے پہلے ہم آپ کو دیتے ہیں جی, یہ رانا مدثر بھائی دیں گے. یہ رانا مدثر بھائی آگے آئیے, آگے آئیے, آگے آئیے جی. حسان بھائی اچھا, اس وقت سچویشن کیسی ہوتی ہے نا جس وقت یہ گفٹس وغیرہ مل رہے ہوتے ہیں آپ کی سارے بچوں کو. ٹھیک ہے جی, بہت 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 مبارک ہو, اور یہ سفر جو ہے ایسے ہی چلتا رہے. اور ساتھ ساتھ جی بالکل, اور راؤ بھائی کے لیے شیل ہے جو کہ کس کی, رضوان کی شیل ہے جی, رضوان کے لیے بھی شیل ہے. تو رضوان بھائی کو ماریا دیں گی. رضوان تو ڈیزرونگ ہے ویسے. بالکل جی, بیچارے کافی اس سے. ہمارے راؤ بھائی نے بھی ہمیں جوائن کیا. راؤ بھائی السلام علیکم, اور آپ جس طریقے سے لے کر چلے اس ٹرانسمیشن کو, جزاک اللہ جی, بہت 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 شکریہ. یہ راؤ کرامت کے لیے جی, بہت بہت شکریہ ماریا. اور اب جو ہے وہ آخری شیٹ رہتی ہے سائمہ کے لیے. جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ ماریا, تھینک یو فار دی لولی گفٹ. ماشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ یہ سفر ایسے ہی رکھے. اور تمام جیتنے والوں کن کی طرف ہے, سجاد بھائی کی طرف سے کیش پرائزز بھی ہیں بالکل, اور وہ بھی جو ہے وہ بچوں کے ساتھ جائیں گے. اور بہت کہتے ہیں کہ سفر جب ہم بالکل بالکل بالکل, اور ساتھ ساتھ یہاں پہ دیکھیں ماحول ایسا بن جاتا ہے کہ جی, زبیر بھائی موجود ہیں یہاں پر, ان کے پاس بھی گفٹ ہے. لیکن اس وقت بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور مزید چیزوں کو آپ دیکھیں گے. بالکل ایک وہ سما ہے کہ باقی میں خوشیاں جو ہے وہ منائی جا رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ تمام ونرز کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, اور اللہ تعالیٰ مزید ان کو ترقی دے. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الحمدللہ بخیر و عافیت, ماشاءاللہ سے بہت اچھا سیگمنٹ ہو گیا. الحمدللہ. اور اب ہمارے ساتھ یہاں پر گیسٹ موجود ہیں جو کہ ہیں رانا مدثر صاحب, مارکس ایسوسیٹس. السلام علیکم. کیسا لگا آپ کو سیگمنٹ جو ہمارا ابھی گیا؟ ماشاءاللہ ایک ہلچل سی تھی, ایک نا ماشاءاللہ سے بچوں کو دیکھ کے بڑا اچھا لگ رہا تھا, کیونکہ نعت خوانی کے حوالے سے آپ کا خود ایک نام ہے ماشاءاللہ, بہت اچھا پریزنٹ کرتے ہیں جی. الحمدللہ. نہیں ماشاءاللہ مجھے سن کے بھی بہت مزہ آیا, اور ماشاءاللہ میں تو ان کے نوٹس اور لیول کو دیکھ کے ہی حیران ہو رہا تھا. میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے ماشاءاللہ, میں وہاں پہ کھڑا رہ گیا. اچھا, ہلنے کا دل نہیں کرتا تھا. باقاعدہ اشارے کر رہے تھے جس طرح سے میں دیکھ رہی تھی کہ کسی طرح سے نا ان بچوں کو جو ہے نا جس نے وہ کلام پڑھا تھا, تو یہ پوائنٹ ہوتا ہے. دل کر رہا تھا کہ یار کاش میرے پاس اس وقت ہوتی اتھارٹی ہوتی نا, ان کو گائیڈ لائن تیار. اسی کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں کہ جب آپ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, اور ماشاءاللہ آپ خود نعت خواں ہیں اور خوبصورت کلام آپ پڑھتے ہیں, تو پھر انسان کا دل کرتا ہے کہ نہیں, اگر یہ تھوڑی تھوڑی خامیاں ہیں, میں اے ٹاپ میں بولوں کہ وہ اس کو کلیئر کر دیں. لیکن پھر اسی کا نام مقابلہ ہے جی, کوئی جیتتا ہے اور کوئی ہارتا ہے. ہارتا تو خیر ہار کے بعد ہی جیت ہے نہیں, اور اس میں کوئی ہارتا نہیں ہے. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ نمبرز آتے ہیں اس میں. اسی کے ساتھ ہمیں زبیر ترمیم نے جوائن ان کیا ہے, جو کہ فاؤنڈر ہیں دی ہیومینٹی ایرا کے, اور ڈائریکٹر مارکیٹنگ اینڈ سیلز ہیں بی واٹر کے. تو ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. زبیر بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ خیر عافیت کے ساتھ زندگی گزر رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. زبیر بھائی جاتی جاتی آپ کو رونق مبارک ہو رمضان کریم کی, کیونکہ آج 26 رمضان مبارک ہے, اور پیچھے 4 روزے رہ گئے کہ جب رمضان ہم سے جدا ہو جائے گا. اچھا جی, دی ہیومینٹی ایرا کا وجود کیسے کام ہوا, کیسے آپ کو یہ آئیڈیا آیا کہ ہمیں دی ہیومینٹی ایرا ہے, اور یہ نام کس نے تجویز کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل آف یوورز. اور میں شکر گزار ہوں ذیشان صاحب آپ کا اور میم سائمہ آپ کا کہ آپ نے مجھے مدعو کیا یہاں پر,
اور میرے الفاظوں کو جان بخشی کہ میں اپنے الفاظوں کو آگے بڑھا سکوں. آپ کے سوال کو کنٹینیو کرتے ہوئے چلتا ہوں. ہم نے الحمدللہ یہ 2015 سے انیشیٹو لیا تھا دی ہیومینٹی ایرا کا, گروپ آف پیپل جن کی سیم مینٹلٹی تھی, سیم اسٹرینتھ تھی. تو آپ کو پتا معاشرے میں اگر ہم پیدا ہوئے ہیں زندگی میں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کا ایک ناخن بھی کسی وجہ سے بنایا ہے. تو میرا تو پورا وجود ہے. انسان وہی کامیاب ہوتا ہے کم لمحوں میں اگر آپ کو کامیابی مل جاتی ہے, جیسے ہمارے نعت خواں سر بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سے. تو اگر انسان اپنے ہونے کا مطلب معلوم کر لے دنیا میں تو اس کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے, میں کہتا ہوں, ہمیں منتخب کر لیا ہے. اور ہم لوگ نے 2015 میں انیشیٹو لیا تھا. الحمدللہ 8 سال سے سرو کر رہے ہیں اپنی زندگی کو ہیومینٹی کے لیے. اور اسد انوار, نواب شیر, عمار اوان, ہانیہ سلیم, یہ سارے ہمارے پلرز تھے اور ہیں ماشاءاللہ سے ابھی بھی. تو ایک کہتے ہیں نا, تنہا نکلا تھا, لوگ ملتے گئے اور کارواں بن گیا. مجھے تھوڑا سا اپنی چیریٹی کی آپ کی بیس سے, تو آپ کیا کیا مدد کرتے ہیں لوگوں کی؟ بیسیکلی ہم لوگ پانی پہ کام کر رہے ہیں. ہمارے کچھ فیزز ہیں, کچھ ہمارے ہیڈز ہیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. مساجد کی کنسٹرکشن, مدارس کے اندر دینی کتابیں. اور ایک آپ کو بات بتانا چلوں کہ الحمدللہ بھی سال کا سب سے بڑا مصحف شریف کا ہدیہ کرا ہے ہم نے, کلام پاک کا. 2000 کلام پاک پورے پاکستان میں ہم نے تقسیم کرا. ماشاءاللہ, اس سے بہترین تو گفٹ کوئی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نہ صرف گفٹ دے رہے ہیں بلکہ بھائی اپنے لیے محل تعمیر کرواتے چلے جا رہے ہیں جنت میں. مطلب جہاں جہاں جو پڑھے گا آپ کو اس کا ثواب, اور ماشاءاللہ کتنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے. اس کے حوالے سے آپ کو بتاؤں, ہم لوگ جو حفظ کر رہے ہوتے ہیں بچے, تو ظاہر سی بات ہے ایک دفعہ انہوں نے اپنے کلام پاک کو سینے میں قید کر لیا. تو یہ ملٹیپلیکیشن ہے. اور ہمارے ایک استاد انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں زندگی میں ایک دفعہ بس باہر نکلوں گا اور الحمد شریف سکھا دوں گا بچوں کو. اس سے میرے کتنے اکاؤنٹس بھر جائیں گے مجھے اندازہ بھی نہیں. ایک الحمد شریف سکھانے کا فائدہ کیا تھا, انہوں نے جو مجھے بتایا کہ ہر نماز کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کو رکھا ہے اور ہر رکعت کے اندر آپ نے الحمد شریف پڑھنی ہے. سوچے اگر میں اس کا سکھانے والا بن گیا تو جب جب جو بچہ اس کی تلاوت کرے گا تو اس کا اجر مجھے ہی ملے گا. اب ایک حافظ قرآن بچہ الحمد شریف ہمارے تحفے سے یاد کرتا ہے, جب جب جہاں جہاں وہ اس کی تلاوت کرے گا تو اس کا اجر ثواب ہمیں ملے گا. چھوٹی سی نیکی ہے لیکن اس کا ریٹرن کتنا بڑا ہے اس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. یہی تو کہتے ہیں نا کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. ایک چھوٹی سی صورت آپ نے یاد کروا دی, ساری زندگی کا کام کھلا ہے آپ کا. اور اللہ تعالیٰ ہر اس اینگل پہ آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے جہاں سے آپ گر رہے ہوتے ہیں, جہاں سے آپ ڈگر رہے ہوتے ہیں, لرزش آتی ہے آپ کے قدموں پہ, اور اللہ تعالیٰ وہی موجود ہوتا ہے آپ کی مدد کرنے کے لیے. سائمہ, اسی لیے تو کہتے ہیں وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. ایک ماں, ایک واقعہ آپ سے شیئر کروں گا کہ ایک بچہ آتا ہے یا ایک فرد آتا ہے گھر میں, مرد آتا ہے گھر پہ, تو سب سے پہلے وہ انٹر ہوتا ہے, باہر بارش ہو رہی ہوتی ہے, تو پہلے بہن ملتی ہے, وہ کہتی ہے چھتری لے جاتے. بھائی ملتا ہے, وہ کہتا ہے کہ تم رک کر آ جاتے. والد ملتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بیٹا تم گیلے ہو گئے, کپڑے چینج کر لو, بیمار ہو جاؤ گے. بھائی ملتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے آنا نہیں چاہیے, بیمار ہو گئے تو مصیبت پڑ جائے گی. اور جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے اور ماں ملتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ بارش کو بھی اس وقت ہونا تھا, اس وقت میرا بیٹا گھر آ رہا تھا. تو ماں یہ ہستی ہے. اور آپ یہ سوچیں کہ ایک ماں اتنا پیار کرتی تو وہ 70 ماں جتنا پیار کرنے والا کتنا ہم سے پیار کرتا ہوگا. صرف ہمارے مانگنے میں کمی ہے, ہم صحیح طریقے سے نہیں مانگتے ہیں تو وہ دیتا ہے. جب آپ لاس سے لگا لیں گے تو زندگی کہاں سے کہاں کہتے ہیں نا کہ تم رو نہیں سکتے, کم از کم رونے جیسا منہ ہی بنا لے, میں تمہیں عطا کر دوں گا. وہ ہے ہی نوازنے والا, کیونکہ وہ نوازنے پہ آئے تو نواز زمانے, وہ کریم ہی جو ٹھہرا, تو کرم کے کیا ٹھکانے. بالکل جی. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ سائمہ, آپ سے اگر ہم بات کریں کہ جب آپ کلام کو ایک آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ میں نے نیا کلام پڑھنا ہے یا لکھنا ہے, تو کن چیزوں کو فوکس کر کے آپ کا کلام جو ہے؟ سر دیکھیں, مین چیز آپ کی ٹونل کوالٹی, کہ اس کلام کے اوپر آپ کا ٹون لیول اور آپ کی طرز, کہ کس طرح کی آپ طرز دوگے. اس کے ایک کلام ہے, اس کو درد بھرا ہم نے اشعار دی ہے, اس کو اس لیول سے لے کر ہم نے صرف اس الفاظ کو مد نظر رکھ کے ایک ٹون بنانی ہوتی ہے, تاکہ یار آگے عوام تک اس کی فیلنگ کیسے جائے گی. ہم نے مین چیز اپنی فیلنگ کو ظاہر کرنا ہے. بالکل جی. ایک چیز میری آپ سے اور ریکویسٹ ہے کہ آج کل جو سائمہ بھی اس سے ایگری کریں گی کہ جو گانوں کے طرز پہ نعتیں بن رہی ہیں وہ بہت غلط چیز ہے. میں اس کو ڈس ایگری کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ مبشر سلیم صاحب بھی موجود ہیں, نعت خواں ہیں, اور فائزہ کے بھائی ہیں آپ ماشاءاللہ. اور فائزہ بہت انتظار میں ہے جی کہ انہوں نے کہیں جانا بھی ہے, تو بہت بہت شکریہ بھائی, ایک تو آپ تشریف لے کر آئے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ آپ جب گانے کی طرز پر نعت پڑھتے ہیں تو مائنڈ میں گانا چل رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. شیطان قابض کر دیا جاتا ہے, اس کو جکڑ دیا جاتا ہے, لیکن نفس تو ساتھ ہے نا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ
وہ پھر گناہ ہمارے سر نہیں ہے, پڑھنے والے کے سر ہے, لکھنے والے کے سر ہے, جس نے اس چیز کو لکھا اس طریقے سے کہ وہ گانے کی ٹون پر جا رہا ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ نہیں لکھیں, اس میں لکھنے والے کا قصور نہیں ہے. جیسے کہ کمپوزر کو آپ لے لیں, اب کمپوزر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ اس کلام کو کس طرف لے کے جا رہا ہے. اب میں نے کبھی کلام لکھوایا اپنے دوست سے, مینس کی کافی ہیلپ ہے. اب اس پہ میں یقین کریں یہی چیز میرے ذہن میں تھی, یار کاش اس کے اندر ایسی طرز آ جائے کہ جو گانے سے مسابقت نہ کرتی ہو. ٹھیک ہے, اس کو میں نے کافی ورکنگ کی اور ماشاءاللہ ایک آدھ دن کے اندر میں نے اس کی ٹون بنا لی ماشاءاللہ. میں خود اس طرح کے کلام سے اگنور کرتا ہوں جس میں گانے کی طرز آ جائے. ٹھیک ہے جی, مبشر سلیم صاحب موجود ہیں, آپ سے گزارش کریں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں سنائیں, اس کے بعد ہم سوالات کا سلسلہ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. سرے آئینہ سنتے ہیں, سرے آئینہ سنتے ہیں, پس دیوار سنتے ہیں. سرے آئینہ سنتے ہیں, پس دیوار سنتے ہیں. میری ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے. میری ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے. میرے دل کے میرے دل کے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں. میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں. مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں. مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں. میرا ایمان میرا ایمان میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں. میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں. سرے آئینہ سنتے ہیں, پس دیوار سنتے ہیں. اللہ سبحان اللہ. مبشر سلیم, ایک چیز مجھے پوچھنی ہے کہ آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 3 بہن بھائی. تو 2 تو تیسرے بھی نعت خواہ ہیں؟ جی میری مجھ سے بڑی بہن جو ہیں, یہ تو سب سے بڑی بہن ہے فائدہ کامران, مجھ سے بڑی بہن جو ہے وہ بھی نعت خواہ ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. گھر میں تو رحمت ہی رحمت ہے. پورا گھر ہی نعت خواہ ہیں, بچے بھی نعت خواہ ہیں. امی ابو بھی ہیں؟ جی امی ابو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ یہ سفر ایسے اور جاری اور ساری رکھے اور ہمیں موقع دے کہ فائزہ اور مبشر بھائی کو ہم اکٹھا سن سکیں. اور بہت شکریہ کہ آپ تشریف لے کر آئے, خوش رہیے. جی ہمیں جوائن ان کیا ہے مشتاق بھائی نے. مشتاق بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج
मिजाज है आपके? मैं ठीक हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, आज भी शर्ट से मैचिंग हो रही है मेरी और आप। जी हाँ, बल्कि चारों की मैचिंग चारों की हो रही है। बिल्कुल भाई, ये वाली चीज है कि ये तो भाई ह्यूमैनिटी को सर्व करते हैं, इनके दिल में था कि व्हाइट ही पहन के जाना है कि वहां पे शायद व्हाइट मिल जाए। अमन की निशानी है। बिल्कुल अमन की निशानी है। जी मुश्ताक भाई, कैसा लगा आपको मुकाबला? माशाल्लाह माशाल्लाह, सब बच्चों ने बहुत अच्छा पढ़ा और बड़ी खुशी हुई। इतनी मेहनत करके बच्चे इस फाइनल तक जो पहुँचे, तो उसके पीछे हमने तो सिर्फ यहाँ सुना, लेकिन उसके पीछे उन बच्चों ने जो मेहनत की है वो बड़ा काउंट क्योंकि वो जो टास्क दिया जा रहा था ना, उसमें उनके चेहरे देखने वाले हो रहे थे ना कि किस तरीके और से। मैंने एक चीज़ देखी, जब वो बच्ची ने वो घबरा रही थी और वो घबराहट में उसने जो है वो बहुत अच्छा और बहुत अच्छा पढ़ा। तो इसीलिए मेरा ख्याल है कि घबराना जरूरी है। अपना एक बार कहा था रिजवान भाई ने कि घबराना नहीं। तो मैंने स्लोगन पहले दे दिया था मुश्ताक भाई, तो अब घबराएं। हाँ, मैंने कहा था घबराएं, और देखें घबराने से वो जीत गई माशाल्लाह से। क्योंकि हम घबराएंगे नहीं ना, तो फिर हम वहाँ उस मंजिल को इतना सीरियस नहीं लेंगे। सही बात। तो आप किसी चीज को जब सीरियस लेते हो तो घबराहट होती है और जब घबराएंगे तो आप उसको ज्यादा सीरियस लेके आगे चलेंगे। बिल्कुल। अब जब आगे आएंगे तो जब सीरियस लेंगे तो आप आगे आएंगे। यानी पूरा महीना बच्चे मेहनत करते रहे, माशाल्लाह आपके सामने की बात थी। ऑडिशन से साथ है, ऑडिशन से साथ है बल्कि हम तो पुराने हो गए। कैसा लगा आपको पूरी रमजान ट्रांसमिशन में? माशाल्लाह से साथ साथ रहे, कोई इस तरह की बात जो ज़ीशान के लिए हो, हमारी पूरी टीम के लिए हो और हमारी ट्रांसमिशन के लिए हो? टीम वर्क है जी सबका, और इस टीम वर्क में मैंने जो देखा ऑफ कैमरा, जिस तरह से आप लोग मेहनत कर रहे होते हैं और जिस तरह से आप चीज़ों को लेके चल रहे होते हैं, और बड़ी नॉलेज मिली। सबसे पहली बात, ज़ीशान ने बहुत अच्छा किया। मैं ज़ीशान को जब सुनता था तो इनके एक एक मैसेज के पीछे एक पूरा फ़लसफ़ा होता था। ये 2 जुमले बोलता था, उसके पीछे बहुत बड़ा मकसद और मुझे उसमें बड़ी डीप, मतलब जैसे डीप और गहराई नज़र आई। इसी तरह से आपके जुमले जो है, आप एक एक जब पढ़ती थी कोई भी एक बयान, तो दिल पे भी बड़ा असर करता था, और वो मैसेज जो है वो दिलो दिमाग पे जो है छा गया है। और इसी तरह से जितने मेहमान आए, एक से एक नात सुनने को मिली माशाअल्लाह। और इस रमज़ान में नात सुनना भी एक बड़ा सवाब है, क्योंकि अल्लाह का जिक्र है उसमें। बेशक, हमारे नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, तो ये हम जिक्र सुनते रहे पूरा रमज़ान। तो ये बड़ा अपने आप बहुत बड़ा जो है हमें इस नात के ज़रिए उनकी तारीफ जो हुई, जो हम पे फ़र्ज़ है, जो हमें करनी चाहिए। अल्लाह ने भी फरमाया है कि मेरे मोहम्मद की, मेरे नबी की आप तारीफ करें, तो वो खुश होता है। वाकई हकीकत है, क्योंकि राव करामत जो है प्रोड्यूसर, माशाल्लाह से उनका मेन मकसद ही जो है वो यही था कि जिस तरीके से ये प्लेटफॉर्म तैयार किया गया रहमत सहर का, कि इसमें और मजीद बच्चे भी आए और लोग भी आके यहाँ पे परफॉर्म करें, और सबको माशाल्लाह से मौका मिला। क्योंकि यहाँ पे मैं एक बात कहूँगा मुश्ताक भाई कि हमारे यहाँ पर ना थ्रू आउट द ईयर सिंगर्स को प्रमोट किया जाता है, नात ख्वां को कोई प्रमोट नहीं करता। ये एक वाहिद महीना होता है, लेकिन राव करामत का तो वैसे भी प्रोग्राम चलता है, हम निजी टेलीविजन पर देखते हैं, तो आना चाहिए, नात ख्वानों को भी आगे लेकर आना चाहिए। क्यों? क्योंकि गाना जो है वो, मैं किसी को बुरा नहीं कहता, लेकिन टूवर्ड्स जहन्नम की तरफ लेकर जाता है, लेकिन नात ख्वानी आपको किसी के दिल से सुबह आमीन आमीन या माशाल्लाह भी निकलता, तो वो भी आपको जहन्नम से निजात का बाइस बनता है। ज़ीशान, इसी बात को आगे मैं बढ़ाऊंगी कि नात ख्वानी के हवाले से अगर देखा जाए तो दीन और दुनिया दोनों में ही आपको जो है ऐसा सिलसिला अल्लाह ताला तोहफतन हदियतन पेश किया जाता है, और जिस लेवल पर बिठाया जाता है, जिस स्टेज पर, वो भी आप सबके सामने है कि सना ख्वानों को अलग बिल्कुल एक सिलसिला बनाया जाता है, उनको कोई निगलेक्ट नहीं करता। सिंगर का तो यह है कि ठीक है भाई अगली दफा देख लेंगे, अच्छा ठीक है थोड़ी पेमेंट दे के छोड़ दो, लेकिन सना ख्वां या हम जो पढ़ते हैं, अल्लाह का जो जिक्र करते हैं, उनको स्पेशल एक प्रोटोकॉल दिया जाता है। क्यों? वो प्रोटोकॉल इंसान नहीं लेता, वो खुदा देता है। और इसी के साथ जुबैर भाई से मैं पूछूंगा
کہ زبیر بھائی آپ نے کیسا پایا رمضان کو، کیونکہ ماشاءاللہ آپ ہیومینٹی کو سرو کر رہے ہیں، یعنی انسانی خدمت اور فلاح و بہبود کے لیے آپ کام کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ کہتے ہیں کہ آپ خود ایک ماڈل لک پر ہیں، اور پھر اس طریقے سے اس طرف آنا بہت ڈفرینٹ چیزیں، ورنہ ہر کوئی کہتا ہے کہ یار میری تو لک اچھی ہے، میں تو بلڈ والا بندہ، مجھے ماڈلنگ کرنی چاہیے۔ رشان بھائی پہلے تو آپ کی نعت کی بات میں تھوڑا سا ورڈ ایڈ کروں گا۔ اچھا نعت خواں آپ کو تصور مدینہ دکھا دیتا ہے، کیا بات ہے، اور کل میں راؤ سر کی شو میں بیٹھا ہوا تھا، اور وہاں پر ایک نعت خواں آئے، انہوں نے کہا کہ اللہ ایسا روضہ دکھائے کہ سحری مکے میں ہو اور افطار مدینے میں، اور آپ یقین کریں گے مجھ سے نہیں رہا گیا، اور میرے سالے ہیں وہ ماشاءاللہ بہت اچھے نعت خواں ہیں، ہم وغیرہ پڑھتے ہیں، اسامہ رضی اور ناصر عزیز میرے سسر ہیں، تو وہ ماشاءاللہ سے اسامہ رضی بیٹھے ہوئے تھے مدینے میں، اور جب انہوں نے افطار کا وقت آیا تو انہوں نے مجھے لائیو کال کری میسنجر پہ، اور انہوں نے مجھے دکھایا مدینے کا وہ منظر، اور جب وہ نعت خواں اس کو اپنے کلام میں پیش کر رہے تھے تو سیریسلی مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں رونے لگ گیا، مطلب میں سن تو نعت رہا تھا لیکن میں اس وقت مدینے میں تھا۔ صحیح ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ جب آپ کے سامنے جو ہے وہ کعبۃ اللہ ہو اور آپ پرفارم کر رہے ہو تو بس پھر دل چاہتا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طرح وہاں پر بلاوا دلوا لے، اور وہ بلاتا ہے، بالکل جی، لا چاہیے، جہاں چاہے وہاں راہ ہے۔ اب دشان بھائی کے سوال کو میں کنٹینیو کروں گا کہ دشان بھائی الحمدللہ دی ہیومینٹی ایرا پچھلے کئی سالوں سے افطار کا اہتمام کر رہا ہے اور دسترخوان سجا رہا ہے۔ When we started تو the quantity was صرف 50 بندوں کی ہم نے افطاری کا اہتمام کیا، اور کہتے ہیں جس نے اللہ سے تجارت کری اس کو کبھی نقصان نہیں ہوا، بالکل، اور جس نے رمضان کے اندر تجارت کری اس کو 70 گنا ہر چیز پہ نفع ہے، اور اس چیز کا ایکسپیرینس میں کر رہا ہوں۔ 50 سے پچھلے سال وہ تعداد ہوئی روزانہ کی 700 لوگوں کی، اور آج جشان بھائی آپ کے پلیٹ فارم میں بتاتے ہیں مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ الحمدللہ آج ہم 2000 لوگوں کی، 2000 سے زائد لوگوں کی روزانہ کی بنیاد پہ کراچی میں اپنا دسترخوان سجا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ مزید آپ کو ترقیاں دے، اور جب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات آتی ہے تو کیوں نہ ہم نعت رسول مقبول صلی بالکل، اللہ ہمارے علیہ ساتھ یہاں وسلم پر ہے رانا مدثر صاحب، اور ان کی آواز سے ماشاءاللہ سے جس طرح آپ نے کہا کہ مدینے میں حاضری ہو جاتی ہے، تو ماشاءاللہ لائیو ٹرانسمیشن میں ہی آپ نے مدینے میں حاضری کروائی، جس طرح سے جو آنسو آپ کے رواں تھے، تو اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا جو ہے وہ اپنی بارگاہ میں قبول۔ اور ایک بات میں مدثر بھائی کے لیے کہوں گا کہ جب میں نے پہلی بار ان کو سنا تو یقین کریں میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیا بات ہے، اور کیا انہوں نے، ایک تو انہوں نے بہت اچھا پڑھا، دوسرا ان کی جو انوالومنٹ تھی اس کے اندر وہ جو ہے روح کو چھو گئی، بالکل بالکل، کیونکہ ان کے خود جب آنسو رواں ہو گئے تھے تو ہم لوگ خود دیکھ رہے تھے ماشاءاللہ سے، تو بس یہی ایک سر کی ایک بات تھی، سوری میں آپ کے الفاظ وہ کروں گا، کہ جب الفاظ کے اندر فیلنگز ایڈ کر دی جائیں تو وہی پھر انسان کو رلاتی بھی اور ہنساتی بھی ہے۔ کیا بات جی ہے، بسم اللہ۔ ابھی ماشاءاللہ سیم جو ابھی کلام میں پڑھنے جا رہا ہوں، یہ بھی 3-4 دن پہلے میں نے ایک اپنے بہت ہی کمال کے شاعر کی مدد سے لکھا ہے، اور ماشاءاللہ اس کی سیم فیلنگ ہے، اگر بندہ سمجھے تو اس کے مطلب تک اگر پہنچ پائے تو بہت گہرے الفاظ ہیں ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لاحق ہے مرض عشق کا بیمار ہو سایہ، لاحق ہے مرض عشق کا بیمار ہو سایہ، لاحق ہے مرض عشق کا بیمار ہو سایہ، رحمت کی نظر کر دے گناہ گار ہو سایہ، رحمت کی نظر کر دے گناہ گار ہو سایہ، نسلوں سے تیرے گھر کی غلامی ہے سفر میں میرے مولا، نسلوں سے تیرے
غلامی ہے سفر میں پشتوں سے تیرے در کا پشتوں سے تیرے در کا نمک خار حسیاں پشتوں سے تیرے در کا نمک خار حسیاں. بہت ہی گہری باز. اے کاش کے منظر سے پرے دیکھ لوں ایک بار اے کاش کے منظر سے پرے دیکھ لوں ایک بار اندیکھے جہانوں کا پرستار حسیاں اندیکھے جہانوں کا پرستار حسیاں بخشش کا طلبگار ہوں رحمت کی ادا سے بخشش کا طلبگار ہوں رحمت کی ادا سے حاضر ہوں تیرے در پر حاضر ہوں تیرے در پر خطا کار حسیاں حاضر ہوں تیرے در پر خطا کار حسیاں چاہے تو مجھے بخش دے اس امر پہ میرے چاہے تو مجھے بخش دے اس امر پہ میرے پڑھتا ہوں تیری حمد صداکار حسیاں پڑھتا ہوں تیری حمد صداکار حسیاں ایسا ہے تو آزر سے کوئی کام ہی لے لے ایسا ہے تو آزر سے کوئی کام ہی لے لے سب لوگ سمجھتے ہیں میں بیکار حسیاں سب لوگ سمجھتے ہیں میں بیکار حسیاں میں بیکار حسیاں میں بیکار حسیاں. کیا بات ہے ماشاءاللہ بہت پیارا کلام بہت ہی خوبصورت کلام پیش کیا آپ نے ماشاءاللہ کتنا ایک دم جسے کہتے ہیں نا روح کو چھو لینے والی بات اور اس میں شاعری بہت اچھی لگی مجھے بہت خوبصورت اور انداز آپ کا پڑھنے کا تو سبحان اللہ بالکل ڈیپ میں جا کے ماشاءاللہ. جی ذیشان جی تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اب ہم اختتام کی طرف جا رہے ہیں اور میں بلکہ آن اسکرین کہنا چاہوں گی کچھ لوگ زندگی میں ایسے ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے آپ سے جڑے ہوئے اور آپ کے ساتھ کہ جو آپ کے لیے ایک رحمت کی طرح جسے کہتے ہیں نا اسٹارٹنگ میں آپ نے کہا کہ رحمت کے فرشتے بن جاتے ہیں. تو ہماری اس ٹرانسمیشن میں ماشاءاللہ سے ڈے 1 میں ہمارے ساتھ رہے مشتاق صاحب جو کہ یہاں آن اسکرین بیٹھے ہیں. آپ کو آن اسکرین میں تھینکس کہنا چاہوں گی کہ جس طرح سے ٹیم کے ساتھ اور سب کے ساتھ انوالو ہو کے ایک فیملی کی طرح ماشاءاللہ انوالو رہے آپ کا بہت بہت شکریہ. اور جاتے ہوتے کچھ میسیج دینا چاہیں گے؟ میسیج کیا دوں بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس رحمت کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے جو کام لینا تھا وہ لیا اور سب کو اللہ تعالیٰ اسی طرح سے اس مہینے میں توفیق دے. جیسے بھائی افطاری کرا رہے ہیں اور لوگ بڑھتے چلے گئے اور اللہ تعالیٰ توفیق دیتا چلا گیا. انہوں نے کہا تجارت کر لی. جی اللہ سے جب تجارت ہو جائے دیکھیں اللہ سے تجارت دیکھیں یہ اندیکھا سودا ہے. دیکھا سودا تو ہم سبھی کرتے ہیں لیکن یہ وہ سودا ہے جو اندیکھا سودا ہے اور اس کا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. بس آپ کیے چلے جائیں اور باقی اس پہ چھوڑ دیں. وہ رحیم ہے وہ کریم ہے.
اور وہ جو ہے اپنا رحم اور کرم جو ہے وہ جو دکھائے گا اس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے. تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ ہر ایک کو توفیق دے. جیسے آمین. اور اسی کے ساتھ مشتاق بھائی آپ بھی سفر باندھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے لے کر جائے, جلدی سے واپس آئے, پھر ہم سے آپ سے ملاقات کریں گے. زبیر, تنویر آپ کا بہت شکریہ, بھائی آپ کا بہت شکریہ, سائمہ آپ کا بہت شکریہ, ذیشان آپ کا بہت جزاک اللہ جی. اور اسی کے ساتھ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا, انشاءاللہ زندگی بخیر رہی, اگر سانسیں چلتی رہیں تو کل آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اس وقت ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رحمت سحر کے سیگمنٹ عالم اور ثناگر دیکھنے والے تمام ناظرین کو راؤ کرامت ثناگر کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میرے ساتھ موجود ہیں ملک کے ممتاز مذہبی شخصیت جناب مفتی محمد زاہد اسلم صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں مفتی صاحب؟ خیریت اللہ سے؟ کا بڑا کرم ہے بھائی, آپ ٹھیک ہیں؟ کرم مالک کا, کرم مالک کا. اور آپ کو ہماری اس بس میں بہت بہت خوش آمدید. جزاک اللہ سر, آپ کی محبت ہے, آپ کی محبت میں ہی آتے ہیں, اور اللہ پاک یہ محبت سلامت رکھے. کوئی شک نہیں, اللہ تعالیٰ یہ محبت سلامت رکھے. آمین آمین. میرے دائیں جانب موجود ہیں ثنا خوان رسول جناب سید جنید مظفر زیدی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں زید صاحب؟ خیریت سے ہیں؟ آپ کو بھی خوش آمدید. بہت بہت شکریہ. مولا سلامت رکھے. سلامت رکھے. آمین آمین. اس طرح سے دوام بخشے. آمین آمین. جب مفتی صاحب آپ کی جانب آؤں گا, اور ایک بہت ہی ممتاز مذہبی شخصیت جناب سید احمد سعید کاظمی صاحب, تو میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو آپ کا تعارف کروائیں اور ان کے بارے میں کچھ بتائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. رو کرامت بھائی, آج کا جو موضوع ہے یقیناً بڑا ہی باکمال ہے, اور جس عظیم شخصیت کا ذکر خیر کیا جا رہا ہے انہیں لوگ غزالی زماں, رازی دوراں, قطب دوراں کے نام سے جانتے ہیں. اور آپ کو یہ لقب کسی دنیا دار نے یا کسی اور نے نہیں دیا, بلکہ سید محمد علی کچھوچھوی, انہوں نے صدر الافاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی اور بہت بڑے علماء کے مجمع میں آپ کو یہ لقب دیا تھا کہ آپ غزالی زماں ہیں, رازی دوراں ہیں اور قطب زمانہ ہیں. یہ آپ کے القابات ہیں. یاد رکھیے, ایک کتاب لکھی گئی علامہ کاظمی کی دینی اور ملی خدمات, اس کا صفحہ نمبر 25, اور حیات غزالی زماں یہ بھی ایک کتاب ہے, اس کا بھی صفحہ نمبر 32 ہے. وہاں پر آپ کی ولادت باسعادت کا تذکرہ ملتا ہے کہ آپ 1913 کو انڈیا کے شہر امروہہ میں صبح کے وقت پیدا ہوتے ہیں, اور آپ کا جو یوم وصال ہے ملک پاکستان میں اور بہت ساری جگہوں پہ جہاں آپ کے مریدین اور محبین رہتے ہیں, وہ آپ کا یوم وصال مناتے ہیں بروز بدھ 25 رمضان المبارک. اور 1986 کو آپ افطار کے بعد خالق حقیقی سے جا ملتے ہیں. اور کون غزالی زماں؟ وہ کہ جو بیک وقت امام المفسرین ہیں, امام المصنفین ہیں, اور امام المعقولات والمنقول ہیں, اور مرجع الفضلاء ہیں, اور آپ رئیس الفقہاء ہیں, سند المحدثین ہیں, امام المفسرین ہیں. حضور سید احمد سعید کاظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے میں اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے ملتان شریف کے اندر ایک عظیم یونیورسٹی جامعہ انوار العلوم کے نام سے قائم کی, جس کے اندر سے ہزاروں, لاکھوں اور بلکہ کثیر تعداد میں علماء اور فضلاء کرام تیار ہو کر پوری دنیا میں دین کی خدمات کر رہے ہیں. کون غزالی زماں؟ وہ غزالی زماں جن کے بارے میں علامہ کاظمی کی دینی اور ملی خدمات کے صفحہ نمبر 25 پہ لکھا گیا ہے کہ حضور غزالی زماں رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو آپ کی پرورش کی گئی وہ آپ کے برادر اکبر نے کی. اور کون غزالی زماں؟ وہ غزالی زماں جنہیں ان کے بڑے بھائی حضور اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی کی بارگاہ میں لے جاتے تھے. کتاب کا نام ہے علامہ کاظمی کی دینی اور ملی خدمات. علامہ کاظمی علیہ رحمہ کو وہ اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی اپنی گود میں بٹھاتے تھے اور انہیں دعائیں دیا کرتے تھے. اور اسی علامہ کاظمی کی دینی ملی خدمات کی کتاب صفحہ نمبر 27 پہ یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آپ کے والد گرامی نے آپ کو بچپن میں ہی اپنے سر کا امامہ سر پہ سجایا اور دعا فرمائی کہ میرا یہ بچہ بہت بڑا عالم دین گزرے گا. اور پھر کون غزالی زماں؟ وہ غزالی زماں علامہ کاظمی کی دینی اور ملی خدمات
बाद किताब का नाम है और सफ़ा नंबर 27 है कि आपकी वालिदा मोहतरमा ने आपकी इस कदर अजीम परवरिश की कि आपको उठते बैठते सोते जागते हर वक्त मेरे आका के वाक़या सुनाया करती थी। आप बहुत बड़ी आलिमा थी, हत्ता कि फ़िक़्ह की बड़ी किताब है हिदाया अखीरैन, उनको हिदाया अखीरैन की किताब उनकी वालिदा मोहतरमा ने खुद पढ़ाई। और फिर जब एक वक्त आया गज़ाली ज़मा और शायर मशरिक कलंदर लाहौरी एक जगह पे जमा हो जाता है लाहौर में मोची दरवाजे के करीब, वहाँ पर एक जश्न ईद मिलाद नबी का बहुत बड़ा प्रोग्राम सजाया जाता था और उस प्रोग्राम के अंदर हुजूर गज़ाली ज़मा भी आए और सदारत की कुर्सी पर जो बैठे थे वो शायर मशरिक थे। हुजूर काज़मी अलैहिर्रहमान ने लफ्ज़ मोहम्मद की ताज़ीम पर पूरा घंटा तकरीर की। तकरीर के बाद जब आप वापस आए तो किताब का नाम है नूर नूर चेहरे, इसका सफ़ा नंबर 16 और हयात गज़ाली ज़मा सफ़ा नंबर 40 में ये बात मौजूद है कि शायर मशरिक उठे, गले से लगाया, सीने से लगाया और फरमाया बरखुरदार, लगता है आप बहुत अजीम इंसान और बहुत बड़े आलिम दीन बनोगे। क्यों ना आलिम दीन बनते? क्योंकि एक कानून है मत्तखज़ल्लाहु वलिय्यन जाहिला, अल्लाह ताला किसी जाहिल को वली बनाता नहीं है और अगर किसी को अल्लाह वली बनाना चाहता है तो किताब का नाम है मिरकात जिल्द 1 सफ़ा नंबर 427, अल्लाह ताला उसको पहले आलिम बनाता है जिस तरह गज़ाली ज़मा को आलिम बनाया। और आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला ने भी यहाँ पर एक फतवा दिया, फतावा रज़विया जिल्द 21 सफ़ा नंबर 528 पे लिखा गया है कि जो जाहिल सूफी होता है ना वो शैतान का मस्खरा होता है, शैतान उससे मजाक करता है। और फिर आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला ने इसी फतावा रज़विया जिल्द 21 सफ़ा 530 पे लिखा, फरमाया कि अगर ऐसा सूफी जिसको इल्म के बारे में नहीं पता तो शैतान उसको अपनी उंगलियों पर नचाता है, तो बेयक वक्त ये तमाम सिफात जिस अजीम शख्सियत के अंदर पाई जाती हैं उन्हें दुनिया गज़ाली ज़मा के नाम से जानती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। अच्छा, मेरे पास एक सवाल आया था आज मुफ्ती साहब कि अगर कोई कारोबार में लेन देन में वादा खिलाफी करे या मिस कमिटमेंट करे, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूं कि ये कप मैं दे रहा हूं आपको 30 रुपए में, लेकिन इसके साथ में इसमें गर्म चाय भी दूंगा, इस कप के ऊपर रंगो रोगन भी करके दूंगा, लेकिन जब वो देता है तो इसके अंदर ना चाय होती है ना इसके ऊपर रंगो रोगन होती है। अब इसकी जो कीमत मुकर्रर की थी 300 रुपये मिसाल के तौर पे, तो क्या आप खरीदने वाला वो 300 रुपये देने का है पाबंद या नहीं? ये जरा मुझे बताइएगा, सवाल आया। बहुत अच्छा सवाल है। अगर हम किताबुल बुयू पढ़ लें कि बै किसे कहते हैं तो उसके अंदर ये बात बड़ी वजाहत के साथ लिखी गई है, जो आपकी कमिटमेंट हुई है कि जी मैं आपको इस अंदाज में दूंगा, अगर उसके अंदर जरा बराबर भी कोई नुक्स, कोई ऐब, कोई कमी होगी तो वो बै मुनक्किद नहीं होगी, वो धोखा है, वो फरेब है। शरई हुक्म यह है कि वो बै फौरन खत्म कर दी जाए, वो बै हुई नहीं है क्योंकि वो सामने वाला धोखा दे रहा है और धोखा देना मुसलमान की शान नहीं है। और जबान से फिर जाना ये मोमिन का काम नहीं है। मोमिन तो वो होता है कि जो जब भी ज़मीर का सौदा हो दोस्तों तो डटे रहो हुसैन के इनकार की तरह, ये ईमान है। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। मुफ्ती साहब प्रोग्राम में शामिल करेंगे सैयद जुनैद मुजफ्फर ज़ैदी साहब की आवाज़ में खूबसूरत सा कलाम। जी ज़ैदी साहब। मैं सजदा करूं या मैं सजदा करूं या के दिल को संभालूं, मैं सजदा करूं या के दिल को संभालूं, मोहम्मद की चौखट नजर आ रही है, इसी बेखुदी में कहीं खो न जाऊं, इसी बेखुदी में कहीं खो न जाऊं, तड़प कमली वाले की तड़पा रही है, मैं सजदा करूं या दो आलम का दाता मेरे सामने
सामने है, दो आलम का दाता मेरे सामने है कि काबे का काबा मेरे सामने है, अदा क्यों ना फर्ज़े मोहब्बत करूं मैं, अदा क्यों ना फर्ज़े मोहब्बत करूं मैं, खुदा की खुदाई झुकी जा रही है, मैं सजदा करूं या, और फरिश्तों सरेरा आंखें बिछा दो, उठो बहरे ताज़ीम सर को झुका दो, फरिश्तों सरेरा आंखें बिछा दो, उठो बहरे ताज़ीम सर को झुका दो, अरे खुदा कह रहा है मेरे मुस्तफा की, खुदा कह रहा है मेरे मुस्तफा की, वो देखो सवारी चली आ रही है, मैं सजदा करूं या, और ये फरमाया हक़ ने के प्यारे मोहम्मद हमारे हो तुम, हम तुम्हारे मोहम्मद, हमें अपने जल्वों में ए कमली वाले तुम्हारी ही सूरत नजर आ रही है। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह, क्या बता अल्लाह आपको सलामत रखे। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आज की ट्रांसमिशन आपको पसंद आई होगी। आप हमारी इस ट्रांसमिशन को हमारे फेसबुक पेज बज़्म सनागर और यूट्यूब चैनल राव करामत सनागर पर भी मुलाहिज़ा कर सकते हैं। जाने से पहले एक आखिरी बात कहता चलूँ कि अपनी तबीयत में आजिज़ी पैदा कीजिए। गुरूर अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हसद ना कीजिए, किसी की कामयाबी पे रश्क कीजिए, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में कई करोड़पतियों को रोडपति और रोड वालों को करोड़पति बनते देखा है। तो अपनी तबीयत में आजिज़ी पैदा कीजिए, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।